أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات صدق الله مولانا العظيم یہاں اسٹیج پر رونق افروز ہمارے مہمان محترم ثنا خان حضرات یہاں کے جلسے کے منتظمین بالخصوص جلسے کے ناظم مولانا محمد شفیع الدین صاحب دیگر بزرگوں وفاد کرام معزز علماء حاضرین جلسہ محترم رفیقوں اور ساتھیوں میں اپنے تئیں یہ تصور پھر یہ خیال کر رہا ہوں کہ کہیں میں آپ حضرات کے درمیان اور ثنا خان حضرات کے درمیان میں خلل اور دخل کا باعث تو نہیں بن رہا کیونکہ بحمدہ تعالیٰ ہر سال آپ تمام احباب ہمارے معزز اور مکرم حضرات ثنا خان سے سرکار دو عالم نور مجسم رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا خوانی سننے پھر اس کو اپنے دل اور ذہن کے گوشوں میں داخل کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کا تمام پر یہاں کی بستی والوں پر مسجد کے انتظامیہ پر جلسے کے انتظامیہ پر یہاں کے خدمت کرنے والوں پر جلسہ منعقد کرنے والوں پر سننے والوں پر پھر تمام ماؤں اور بہنوں پر بہت بڑا لطف و کرم. میں اپنی کچھ گفتگو کو شروع کرنے سے پہلے دو وعدے آپ سے لینا چاہتا ہوں. بھائی وعدہ کریں گے نہیں کریں گے؟ بھائی ابھی میں اپنے بیان کو طویل کرنے کے لیے نہیں پوچھ رہا ہوں. ٹائم کیا ہو رہا ہے؟ وقت کیا ہے؟ اچھا 12:30. تو فجر کی اذان اور فجر کا جو وقت ہے وہ تقریباً 5:30. ہم لوگ رات بھر اگر نعت خوانی سنیں ثنا خوانی کریں پھر اس کو سننے کی سعادت حاصل کریں خدا نہ خواستہ ہزار بار فجر کی نماز میں گل ہو جائے پھر نماز فجر میں ہم غفلت کا شکار ہو جائیں تو ہم کو نعت خوانی کی محفل اور نعت خوانی کی سماعت سے جو فوائد اور برکات ملنے والے تھے تو بہت ساری برکتوں سے ہم محروم ہو جاتے ہیں. میں آپ سے یہ عرض نہیں کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سب کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ رات بھر ہم نعت خوانی کرتے رہیں، دنیا بھر میں نعت خوانی کریں، پھر یہ ایسی عادت بنائیں کہ قبر میں جاتے جاتے اور لیٹتے لیٹتے بھی نعت خوانی کریں، کہ قبر سے اٹھیں تو سرکار کے حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے اٹھیں. یہی ہمارا مشغلہ رہے، زندگی بھر کا سرمایہ رہے. لیکن یہ بات مجھے اور آپ کو یاد رکھنا ضروری ہے کہ نماز فجر تک نہ ہے نا بھائی، وعدہ ہم سب کر لیں گے نا مل کے،
یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ فجر تک نعت کا پروگرام چلاتے رہیں سنتے رہیں, کوئی اگر کچھ سمجھ میں نہیں آیا تو بات کر لیتے بیٹھے, مگر نماز فجر پڑھنے کے بعد ہی سونا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم کو نعت خوانی کی حقیقی برکت حاصل کرنا ہے, ہے نا بھائی؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کا معمول ہے بھائی, ان کا معمول تھا قیمتی معمول. حدیث شریف میں آتا ہے کہ ہمارے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاحظہ فرمایا کہ مسجد نبوی کے در و دیوار ہیں, سہن مسجد نبوی ہے, تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم حجرہ پاک میں تشریف فرما ہے. تو آقا نے سنا کہ صحابہ کرام کی مجلس مسجد میں بیٹھی ہے, منعقد ہے, تو کسی صحابی نے بھئی دوسروں سے کہا کہ کتنے بڑے تعجب کی بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم کو خلیل اللہ بنایا. پھر کسی نے اور کہا واہ عجبا, یہ بھی کیا تعجب کی بات ہے کہ اللہ رب العزت نے موسیٰ کو خلیل اللہ بنایا. تیسرے نے کہا کہ یہ کتنی بڑی اہم ترین بات ہے کہ اللہ رب العزت نے آدم کو صفی اللہ بنایا. کسی اور نے کہا کہ کیسی حیرت میں ڈالنے والی بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے عیسیٰ کو روح اللہ بنایا. جب یہ کلام ہوا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک کانوں میں جب آواز گئی تو یہ تذکرہ کہاں ہو رہا تھا, کس کے گھر کے سامنے ہو رہا تھا؟ بولیے بولیے بھائی, مطلب یہ ہے کہ نہیں سن رہے, توجہ سے سنیں گے نا. میں صرف چند باتیں بنیادی آپ کے سامنے گوش گزار کر کے ہمارے مولانا محترم فرقان قادری صاحب کو آپ کے سامنے میں پیش کرنا چاہتا ہوں. کیا آپ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ان سے زیادہ وقت لیں, پھر آپ بات کرتے بیٹھ بیٹھ کے فجر تک پہنچنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, نہ سنتے سنتے فجر کے وقت میں داخل ہو. پھر کل مطلب اتوار کا دن بھی ہے. تو یہ جو مجلس تھی کہاں منعقد ہوئی تھی بولیے, کس کے گھر میں؟ بھیا اللہ کے گھر میں, مسجد نبوی میں مجلس نعت پاک چل رہی تھی. منعقد کرنے والے کون تھے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین. تو صحابہ نبیوں کی تعریف کر رہے تھے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سنا تو حضور حجرہ پاک سے باہر تشریف لائے تو آقا دو جہاں نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے غلاموں, میں نے تم میں سے ہر ایک کی بولی کو سن لیا ہے کہ تم میں سے کوئی کہہ رہا تھا کہ آدم کو اللہ نے صفی اللہ بنایا, کوئی کہہ رہا تھا نوح کو نجی اللہ بنایا, کوئی کہہ رہا تھا کہ ابراہیم کو خلیل اللہ بنایا, کوئی کہہ رہا تھا موسیٰ کو کلیم اللہ بنایا, کوئی کہہ رہا تھا عیسیٰ کو روح اللہ بنایا. پھر یا آپ نے ارشاد فرمایا اس میں میرے لیے کوئی فخر کی بات نہیں ہے, خدا کی عزت و جلال کی قسم اور سے سن لو, اللہ نے مجھے حبیب اللہ بنایا. تو یہ جو حدیث شریف ہے امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ نے بھی تفسیر کبیر میں نقل فرمائی. تو کہنے کا مطلب کیا ہوا, صحابہ کرام نعت خوانی کی مجلس سجا کے بیٹھے تھے مسجد میں صحابہ پہنچے کیوں تھے ہوں گے؟ نماز پڑھنے کے لیے. بولیے, نماز پڑھنے کے لیے صحابہ کا وتیرہ اور طریقہ تھا مسجد میں حاضر ہو کر بھئی اللہ کی عبادت بھی کرتے تھے, مصطفیٰ کی مدحت بھی کرتے تھے. بعض آفتا محافل میلاد, پھر آقا دو جہاں کی عظمت اور فضیلت, پھر آپ کی رفعت و بلندی اور شان اور عظمت کے تذکرے صحابہ کرام کے درمیان روزانہ ہوتے تھے. سال میں ایک مرتبہ ہم کر رہے نا, صحابہ روزانہ مجالس میلاد منعقد کرتے تھے.
حضور کی شان و عظمت بیان کرتے رہتے. تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم سب صحابہ کا نام لینے والے ہیں. صحابہ کے سواریوں کے پیروں کے گرد و غبار کی حیثیت بھی ہمارے اندر نہیں ہے, ہے نا بھائی؟ تو ہم صحابہ اکرام کے نقش قدم پر چلتے ہوئے مطلب کیا ہے, سرکار کی مدحت بھی کرے اور اللہ کی عبادت بھی کرے. تو فجر کی نماز صبح میں ہوگی نا؟ بولیے انشاءاللہ تعالی. اس کے اوپر عزم مسمم کر کے ہم کو تیار رہنا ہے, ہماری رات گنوانا نہیں. بہت سارے کام بندے کرتے ہیں مگر ہوا منصورہ ہو کر گرد و غبار ہو کر اڑ جاتے ہیں. قیامت کی منظر کیسی بیان کی گئی کہ وہاں پہ بہت سارے لوگ بھائی نیک عمل کرنے والے بھی ہوں گے لیکن ان کے نیک عمل گرد و غبار کی طرح ان کے ادھر ادھر بکھر جائیں گے, کام نہیں آئے گا. تو ہم کو ہمارا جاگنا کام آنا ہے یا نہیں آنا ہے؟ یہ جلسہ منعقد کرنا کام آنا ہے یا نہیں آنا ہے؟ تو یہ کام آنا ہے تو کام کی بہت بڑی مرکزی حیثیت نماز ہے نا بھائی؟ تو بھائی اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے آپ کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ رات رات بھر ہم سرکار کی مدح و ثنا بھی کریں, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ ہمیں سجدہ ریزی کی لذت بھی حاصل کریں. میں چند بنیادی باتیں اہم آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں. تو سب سے پہلے ایک مرتبہ بارگاہ رسالت والے رسالت میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد مبارک وسلم صلاتهم وسلاما علیک یا سیدنا یا حبیبنا یا رسول اللہ. سورۃ البقرہ کی دو بالترتیب آیتیں ہیں اور اس کے جملے میں ابھی آپ کے سامنے پڑھا ہوں, دوسرے پارے کے اختتام پر آیا ہے کہ تِلْكَ آیَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ. بھئی اللہ فرماتا ہے کہ وہ اللہ کی وہ بھئی آیتیں ہیں جن کو ہم سچائی کے ساتھ حق کے ساتھ تلاوت کرتے ہیں. پھر فرماتا ہے وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ, مصطفیٰ بے شک آپ رسولوں میں سے ہیں. کیا فرمایا اللہ رب العزت؟ جذبات کی دنیا میں آپ نہیں سنیں, یہ باتیں آپ اپنے ذہن میں اتارنے کی کوشش کریں قرآن و حدیث کی روشنی میں. بھئی اللہ فرماتا ہے دوسرے پارے کے بالکل آخر میں کہ مصطفیٰ بے شک آپ رسولوں میں سے ہیں. پھر تیسرا پارا جیسے ہی شروع ہوا اس کے فوری بعد آپ قرآن مجید کھول کے دیکھیں گے تو دوسرے پارے کی بالکل ابتدا کی انتہائی آیت ہے وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ, بے شک آپ رسولوں میں سے ہیں. تیسرے پارے کی ابتدا میں پھر رسولوں کا تذکرہ ہو رہا ہے. وہ اللہ فرماتا ہے تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ, جن رسولوں کی بات ہوئی بھئی آپ کو جن رسولوں میں سے ہونے کا ارشاد ہوا وہ رسول ایسے ہیں کہ جن میں سے ہم بعض کو بعض پر فضیلت دیے ہیں, کچھ رسولوں کو کچھ رسولوں پر ہم نے فضیلت دی, مرتبہ ہم نے رسولوں کا بلند کیا. پھر آگے اللہ رب العزت فرماتا ہے مِنْهُمْ مَنْ كَلَّمَ اللَّهُ, انہی رسولوں میں سے کچھ ایسے رسول بھی ہیں جن سے اللہ تبارک و تعالی کلام فرمایا. پھر آگے فرماتا ہے ورفع بعضهم درجات, پھر ایک رسول ایسا بھی ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی ایک درجہ دو درجہ نہیں بلکہ درجوں بلند فرمایا. تو اللہ رب العزت دوسرے پارے کی بالکل انتہا میں فرمایا کہ اے مصطفیٰ بے شک آپ رسولوں میں سے ہیں. تو یہاں کسی کا ذہن یہ کام کر سکتا ہے کہ اور رسول جیسے ہیں محبوب آپ بھی ویسے رسول. بات یاد رکھیں یہاں لوگوں کی بات نہیں ہو رہی قرآن مجید میں,
مسلمانوں کی بات نہیں ہو رہی، ولیوں کی بات نہیں ہو رہی، صالحین کی بات نہیں ہو رہی، غوثوں کی بات نہیں ہو رہی، صحابہ کی بات نہیں ہو رہی، یہ پورا مضمون صرف رسولوں کا ہے۔ اس کا ہے رسولوں کا، کیا بیان کیا جا رہا رسولوں کے بارے میں، غیر رسول کی بات نہیں ہے۔ پروردگار عالم نے پہلے فرمایا بے شک مصطفیٰ آپ رسولوں میں سے ہیں، رسولوں میں سے ہیں بیان کرنے کے بعد لوگوں کے ذہنوں کو جھنجھوڑتے ہوئے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ خبردار جب میں یہ کہہ دیا ہوں کہ رسولوں میں سے ہیں تو کہیں ایسا نہ سمجھنا کہ ہر رسول برابر ہوتے ہیں، ہر رسول کا درجہ ایک جیسا ہوتا ہے، ہر رسول کی فضیلت ایک جیسی ہوتی ہے، ہر رسول کا مرتبہ ایک جیسا ہوتا ہے۔ بات صرف رسولوں کی ہے، غیروں کی نہیں ہے۔ اس میں بھی اللہ رب العزت نے فرمایا یاد رکھنا رسولوں کے اندر بھی کچھ ایسے رسول ہیں جن کو ہم نے دوسرے رسولوں پر فضیلت دی ہے، کچھ ایسے رسول ہیں دوسروں کے مقابلے میں ان کا درجہ بہت بلند کر دیا ہے۔ پھر یہ بات بھی ایمان میں داخل ہے، ہر رسول اور نبی کا درجہ بہت بلند ہوتا ہے، ہوتا ہے ایمان لگنا ہے، ہر رسول اور نبی کا درجہ بہت بلند ہوتا ہے، ساری کائنات سے بہت بڑا اونچا درجہ رسولوں اور نبیوں کو ملتا ہے، مخلوق میں سب سے بڑے درجے والے رسول اور نبی ہوتے ہیں، سب کے نبوت ملی، رسالت ملی، رسول ہوئے، نبی ہوئے، یہ ایسا ٹائٹل اور منصب ہے رسول اور نبی ہونا، پوری کائنات مل کر بھی کوشش کر لے کسی رسول کی سرحد تک نہیں پہنچ سکتی، پورے فرشتے کوشش کر لے کسی نبی کی سرحد تک نہیں پہنچ سکتے، بہت اونچے طبقے کا نام رسول اور نبی ہے، صرف نبیوں اور رسولوں کی بات ہو رہی ہے۔ پھر اللہ سمجھا رہا ہے کہ ان رسولوں میں جو بہت اونچے درجے والے ہیں، سب اونچے درجے والے ہیں، تو انہی اونچے درجے والوں میں کچھ کو دوسروں کے مقابلے میں اونچا درجہ زیادہ ملتا ہے، اس میں بھی فرق ہے۔ خالی رسول اور نبی ہونا یہ سب کی شان برابر ہے۔ پروردگار عالم ایک اور مقام پر فرمایا لا نفرق بین احد من رسلی، بھئی اللہ فرماتا ہے کہ ہم کسی رسول کے درمیان میں فرق نہیں کرتے، رسول ہونے میں، نبی ہونے میں سب برابر ہیں، لیکن فضیلت میں الگ الگ ہیں، درجے میں الگ الگ ہیں، عظمت میں الگ الگ ہیں، مرتبے میں الگ الگ ہیں، پروردگار عالم کی قربت میں الگ الگ ہیں، پوزیشن میں الگ الگ ہیں، منصب میں الگ الگ ہیں، شان میں الگ الگ ہیں۔ اس کو بیان کرتے ہوئے تیسرے پارے کی ابتدا میں اللہ نے فرمایا تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ، اسی اونچے نبیوں کے اور رسولوں کے طبقے میں کچھ ایسے رسول اور نبی ہم نے بنائے ہیں جن کو اللہ رب العزت نے، جن کو ہم نے سارے رسولوں پر، دیگر سارے نبیوں پر فضیلت دی ہے۔ فضیلت کون دیا؟ بولیے بھائی، ہم نے دی ہے، یہ اللہ فرمایا۔ تو رسولوں کو فضیلت، عظمت، شان، کمال، مرتبہ کون دیتا ہے؟ وہ اللہ دیتا ہے، ہم نے فضیلت دی ہے۔ یہ ہو گئی فضیلت کی بات۔ پھر آگے اللہ رب العزت نے ایک ہلکی مثال بیان فرمایا، جیسے کہ رسولوں میں فضیلت پائے ہوئے جو رسول ہیں، بھئی ایک مثال سے سمجھو، وہ یہ ہے کہ منہم من کلم اللہ، انہی رسولوں میں سے ایک وہ رسول بھی ہیں جن سے اللہ نے کلام کیا ہے، حجاب کے اندر پردے میں رہ کر ڈائریکٹ بات کیا مگر پردہ رکھا ہے، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ کس کی بات ہو رہی بولی؟ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام۔ ان کی شان یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ درمیان میں فرشتے کو رکھے بغیر، کسی اور کو درمیان میں رکھے گئے بغیر ڈائریکٹ ان سے کلام فرماتا ہے۔ یہ فضیلت تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی۔ موسیٰ علیہ السلام کی مثال کے طور پر فضیلت بیان کرنے کے بعد ہمارے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بات فرمایا، کیونکہ چھوٹے چھوٹے درجے سے بڑے درجے تک پہنچنا ہے۔ پروردگار عالم نے فرمایا وَرَفَعَ بَعْضَهُمْ دَرَجَاتٍ، انہی رسولوں کے طبقے میں
میرا ایک ایسا محبوب رسول بھی ہے جس کو ہم نے درجوں بلند کر دیا ہے. کتنا بلند کر دیا ہے؟ تو اللہ نے چھپا دیا, درجوں بلند کیا ہے. یہ اصل میں زیادہ اہمیت کو بتانے کے لیے بولی جانے والی گفتگو ہے. درجوں بلند کیا ہے, کتنے درجے؟ ہزار, دو ہزار, تین ہزار, لاکھ, کروڑ, ارب, خرب, سب محفوظ ہیں, سب اندر پوشیدہ ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا, مبہم طور پر فرمایا, ہم نے اپنے نبی اور محبوب کو درجوں بلند کیا ہے. حضرت امام قمر الدین رازی رحمت اللہ علیہ یہ بہت بڑے پائے کے مفسر ہیں. دوسرے بڑے بڑے مفسرین ان کی کتاب اور ان کی تفسیر سے بھئی اخذ فیض کرتے ہیں, فیض لیتے ہیں. کیا نام بولا میں ابھی بولی؟ حضرت امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ, ان کی بہت بڑی تفسیر ہے, تفسیر کبیر. تو اس میں فرماتے ہیں, حوالہ یاد رکھنا ہے, وہ فرماتے ہیں کہ مخلوق کے نوٹ میں بھئی انسانوں کے شمار میں ہمارے نبی کے جو معجزے آئے جن کو انسانوں نے شمار کیا وہ تقریباً 3000 معجزے ہیں. کتنے بولیے بھائی؟ 3000. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ رب العزت نے کلام کیا, بہت بڑی پوزیشن تھی ان کی, حق ہے, بہت بڑا کمال تھا. لیکن قرآن مجید میں اللہ رب العزت خود فرماتا ہے, وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَىٰ تِسْرَ آیَاتٍ بَيِّنَاتٍ, ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو 9 معجزے دیے. کتنے ملے معجزے؟ 9. اللہ سے کلام کرنے والے نبی کو کتنے معجزے ملے؟ 9 معجزے ملے. کسی نبی کو 5 ملے, کسی نبی کو 2 ملے, کسی نبی کو 10 ملے, کسی نبی کو کچھ ملے, کسی نبی کو کچھ ملے. لیکن ہمارے نبی کی شان اتنی اونچی ہے, ہمارے نبی جس طرف دیکھ کے مسکرائے تو مسکرانا معجزہ بن گیا. ہمارے نبی جس طرف چلے وہ چلنا معجزہ بنا. ہمارے نبی کھانے لگے تو کھانا معجزہ بنا. ہمارے نبی دیکھنے لگے تو دیکھنا معجزہ بنا. ہمارے نبی تعلیم دینے لگے تو تعلیم دینا معجزہ بنا. ہمارے نبی نے سجدہ کیا تو سجدہ معجزہ بنا. ہمارے نبی نے یہ فرمایا, قیامت کا میدان ہوگا, لواء الحمد میرے ہاتھ میں ہونا, اور میری فضیلت اور عظمت اور بلندی کا عالم یہ ہے کہ میدان محشر میں سارے نبی میرے جھنڈے کے تحت میں ہوں گے, اور میں جھنڈا لے کر بارگاہ رب العزت میں حاضر ہو جاؤں. سبحان سبحان سبحان. تو ہمارے نبی کو شمار میں جو انسانوں کے آئے, کتنے معجزے یاد رکھے؟ 3000. 3000 کدھر, 9 کدھر؟ بولیے, 3000 کدھر اور 9 کدھر؟ یہ امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ فرمایا, انسانوں نے شمار کیا. بھائی انسان کتنا شمار کر سکتا ہے؟ بھائی انسان کی حیثیت کیا ہے؟ بھائی انسان کتنا گن سکتا ہے, کتنا دیکھ سکتا ہے؟ مصطفیٰ کو دنیا میں کسی نے نہیں دیکھا. اگر نبی کو کوئی دیکھتا ہے تو اس کا خدا دیکھتا ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے خود اعلان فرمایا کہ اے مصطفیٰ, فَإِنَّكَ بِعَيُنِنَا, تو ہمیشہ ہماری نگاہوں میں رہتا ہے. سبحان اللہ. یہ ہماری نبی کی شان ہے. تو لہذا یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ ہمارے نبی کو جو فضیلت, بلندی, شان ملی, کسی اور نبی کو نہیں ملی. ملی؟ اچھا, یہ جو بات ہو رہی تھی نا ابھی, ولیوں کے بارے میں ہو رہی نا, بولیے بھائی, غوثوں کے بارے میں ہوئی, خطبوں کے بارے میں, صحابیوں کے بارے میں ہوئی, مومنوں کے بارے میں ہوئی, انسانوں کے بارے میں ہوئی, رسولوں کے بارے میں ہوئی. پروردگار عالم فرما رہا ہے, میرا مصطفیٰ دوسرے رسولوں کے برابر نہیں. کوئی رسول اللہ سے کلام کرنے والا ہو کر بھی مصطفیٰ کے برابر نہیں. وہ کتنا بدبخت انسان ہے جو کہتا ہے کہ میں مصطفیٰ کے برابر ہو گیا. جب رسول نبی کے برابر نہیں ہو سکتے تو دوسرے لوگ, عام بشر, پھر عام انسان, ہر آدمی نبی کے برابر کیسے ہو سکتا ہے؟ پروردگار عالم جب اپنے نبی کی شان بتانا چاہا, دوسرے لوگوں کو نکال کے پھینک دیا, صرف رسولوں کی بات کیا کہ اس رسولوں کے مجموعے میں میرے نبی کی عظمت کو دیکھ لو, اونچے اونچوں میں میرے نبی کی اونچائی دیکھو, عظمت دیکھو.
پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ میں میرے نبی کو دیگر نبیوں میں جو عظمت اور فضیلت اور شان دیا ہوں وہ اتنی بے مثال ہے کہ ہر پہلو سے میرے محبوب کو دیکھو تو میرا نبی میرا محبوب ہر نبی سے اعلیٰ نظر آتا ہے. یہی امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ کہ تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض, جس میں مصطفیٰ کی عظمت بلندی شان بیان کی جا رہی ہے اس کے تحت میں وہ بیان کرتے ہیں. آپ لوگ ہمیشہ یاد رکھیں کہ دلائل ذہن میں رکھنا, کتابیں ذہن میں رکھنا, حدیثیں ذہن میں رکھنا ہے, قرآن کی آیتیں ذہن میں رکھنا, اس کا مطلب ذہن میں رکھنا ہے. وہ اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ آج ہر محلے میں, ہر گلی میں, ہر شہر میں, ہر ڈگر پر, ہر نگر پر بھیا آپ کے ذہن پر, آپ کے ایمان پر, آپ کے عقیدے پر ڈاکہ ڈالنے والے لوگ پھر رہے ہیں. بھیا آپ محفل میلاد منعقد کر رہے ہیں, نعت سن رہے ہیں, صبح اٹھ کے کوئی کہہ سکتا ہے کہاں سے ثابت ہے؟ بھائی سرکار کی عظمت آپ بیان کریں, کوئی بھی کہہ سکتا ہے کہاں سے ثابت ہے؟ بھائی آپ ترقی کرتے کرتے بہت بڑے تاجر بن گئے, بہت زیادہ بڑے دولت مند بن گئے, پھر آپ بہت بڑی اچھے درجے کی کار خرید لیے, بنگلہ بنا لیے, کوئی باہر نکل کے نہیں پوچھتا کہاں سے ثابت. مگر نبی کی عظمت کی بات آئے, نبی کی فضیلت کی بات آئے, ہر جگہ ہر گلی میں ہر موڑ پہ نظر آتا ہے آدمی کہ کہاں سے ثابت ہے. دوستو آپ کو ماننا پڑے گا, آپ تو مانتے ہیں الحمدللہ, ماننے کے ساتھ ساتھ جاننا بھی ضروری ہے آج کے زمانے میں کہ کہاں سے ثابت ہے. تو آپ یہ کہہ سکے اللہ کے کلام سے ثابت ہے, مصطفیٰ کے فرمان سے ثابت ہے. سبحان اللہ, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو رسولوں میں کتنا اونچا مقام دیا گیا, بہت اونچا مقام دیا گیا. تو امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ نے بڑی پیاری تفسیر فرمائی, مجھے کسی اور مفسر کی تفسیر اس آیت کی اتنی زیادہ پیاری نظر نہیں آئی. درود پاک پڑھیں, کتنے کیسے عاشق تھے امام فخر الدین رازی. اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد و علی وسلم. وہ فرماتے ہیں ہمارے نبی کے فضائل دیگر نبیوں کے مقابلے میں, جو بڑے بڑے فضائل ہیں وہ تقریباً 20 سے زیادہ انہوں نے بیان فرمائے. کتنے؟ 20 سے زیادہ. ایسے تو صرف معجزات 3000, سرکار کے معجزات 3000 گنتی میں جو آئے, مگر دیگر نبیوں کے مقابلے میں ہمارے نبی کے جو فضائل ہیں, عظمت ہے, فضیلت ہے, بلندی ہے, شان ہے, وہ تقریباً قرآن مجید کے 20 سے زیادہ آیتوں کے اندر موجود ہیں. وہ بیان کرتے ہیں ہمارے نبی دیگر نبیوں کے مقابلے میں جو بہت بڑی شان کے مالک ہیں, کسی اور نبی کو یہ شان نہیں ملی, صرف سرکار مدینہ کو ملی. وہ کون سی شان ہے؟ تو حضرت امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں وہ شان قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے بیان کی, وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. یہ جو وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین کی شان ہے, جس میں اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ اے محبوب ہم نے آپ کو کسی گاؤں کے لیے نہیں, کسی محلے کے لیے نہیں, کسی خاندان کے لیے نہیں, کسی مخلوق کے لیے نہیں, کسی انسان کی جماعت کے لیے نہیں, زمین کے لیے نہیں, آسمان کے لیے نہیں, ستاروں کے لیے نہیں, چاندوں سورج کے لیے نہیں, دریاؤں کے لیے نہیں, فرشتوں کے لیے نہیں, جانوروں کے لیے نہیں, بلکہ اللہ رب العزت نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اے مصطفیٰ ہم نے آپ کو سارے عالموں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. سبحان اللہ, یہ بات یاد رکھیں, ذہن کے گوشے میں داخل کر لیں, حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک بڑے بڑے رسول آئے, بڑے بڑے نبی آئے, فرشتوں کی جماعت میں حضرت جبریل سے لے کے سارے لامحدود فرشتے ہیں, لیکن کسی کو بھی اللہ نے یہ شان نہیں عطا فرمائی کہ وہ سارے عالموں کے لیے رحمت بن جائے. سارے عالموں کے لیے رحمت بننا یہ صرف کس کی شان ہے؟ بولیے, ہمارے نبی کی شان ہے. یہ آدم کو نہیں ملی, یہ نوح کو نہیں ملی,
یہ ابراہیم کو نہیں ملی، یہ اسماعیل کو نہیں ملی، یہ یوسف کو نہیں ملی، یہ اسحاق کو نہیں ملی، یہ یعقوب کو نہیں ملی، یہ موسیٰ کو نہیں ملی، یہ عیسیٰ کو نہیں ملی، یہ سارے عالموں کے لیے رحمت کی جو شان ہے صرف کائنات ارضی و سماوی میں صرف مصطفیٰ کو ملی۔ سبحان اللہ۔ تو یہ اللہ رب العزت میں دیکھو قرآن مجید میں اپنے نبی کی دوسرے نبیوں کے مقابلے میں سب سے جو اونچی شان ہے اس کو آیت کی شکل میں بیان کرنا دیا۔ یہ ہمارے نبی کی فضیلت، بہت بڑی فضیلت۔ پھر وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، یہ جو بہت بڑی فضیلت ملی، یہ ٹائٹل رحمۃ للعالمین کا پہ آدم سے لے کے عیسیٰ تک کسی کو نہیں ملا، تو اس کی جامعیت، پھر اس کے انوکھے پن، پھر اس کی وسعت، اس کے غیر معمولی اہمیت کو سمجھنے کے لیے مفسرین نے بیان فرمایا کہ ہمارے نبی کی شان کیا ہے، رحمت للعالمین۔ کیا ہے بولی؟ رحمت للعالمین۔ اس کے اندر کیا کیفیت ہے، کیسی اہمیت ہے؟ تو اس کو اجاگر کرنے کے لیے مفسرین نے فرمایا رحمت للعالمین کو سمجھنا ہے تو رب العالمین کو سمجھو۔ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین ہے نا، تمام عالموں کا رب ہے خدا، اس کا رب ہے تمام عالموں کا رب ہے۔ زمین کے ساتھ زمین کے نیچے بسنے والی کوئی مخلوق ہے اس کا بھی رب اللہ ہے، ساتوں آسمان کی بلندیوں پر کوئی مخلوق ہے تو اس کا بھی رب اللہ ہے، جس طرح سارے عالموں کا رب خدا ہے اسی طریقے سے سارے عالموں کی رحمت مصطفیٰ۔ سبحان اللہ۔ وہ رب العالمین ہے، یہ رحمت للعالمین ہے۔ تو یہ منصب بھائی آدم سے لے کے عیسیٰ تک علیہ السلام کسی کو نہیں ملا، یہ فضیلت ہے۔ کیا بولیے؟ یہ جو اللہ نے بیان فرمایا ورفع بعضہم درجات، میں نے اپنے محبوب کو درجوں بلند کر دیا، کس کے مقابلے میں بلند کیا؟ رسولوں کے مقابلے میں، دوسروں کی تو بات ہی نہیں ہے جو اونچا اونچا کے بول رہے ہیں بھائی، ان کی تو بات ہی نہیں ہے، رسولوں کے مقابلے میں ہم نے اپنے محبوب کو درجوں بلند کیا۔ ذرا درجوں بلند کرنے کی میں پوری باتیں تو نہیں عرض کر سکتا، تو میں مختصر کر کے عرض کر رہا ہوں۔ قرآن اور حدیث کو آپ ذہن میں رکھیں، ذرا دیکھیں پروردگار عالم نے ہمارے مصطفیٰ، ہمارے نبی کی شان کو کتنا بلند کیا نبیوں کے مقابلے میں۔ وہ جملہ یاد رکھنا، دوسروں کی تو کوئی بات ہی نہیں، بولیے پھر، دوسروں کی تو بولیے بھائی، دوسروں کی رسولوں کے علاوہ دوسرے لوگوں کی کوئی بات ہی نہیں ہے، کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، بات کا موضوع ہی نہیں ہو سکتا۔ رسولوں کے مقابلے میں جو بلندی ہے وہ یہ ہے، قربان جائیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دوستی اور خلت پر، ان کا مقام بہت اونچا ہے، کبھی ہرگز کسی نبی کے بارے میں ذرہ برابر بھی بے ادبی کا ذہن میں شائبہ بھی نہیں آنا چاہیے، جس لمحے شائبہ آئے گا بے ادبی کا تو اسی لمحے میں کافر ہو جاتا۔ سارے نبیوں کی عظمت برابر بہت اونچی ہے، مگر نبیوں میں ہمارے نبی کا جو مقام ہے، تو ہمارے نبی کے مقام اور مرتبے کو بیان کرتے ہوئے کسی نبی کی توہین ناجائز اور حرام ہے، کفر کو دعوت دیتے، یاد رکھنا۔ میں یہ جملہ اس لیے عرض کر رہا ہوں جو بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں اس کے لیے، حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام یہ اللہ کے جلیل القدر نبی اور رسول ہے نا، ہے نا بھائی، تو ان کی ایک سنت ہے جو ہر سال آپ ہم اختیار کرتے ہیں، وہ سنت کیا ہے؟ رمضان میں روزے رکھیں۔ بولیے بھائی، رمضان میں روزے رکھنے سے سنت ہے وہ، ہاں سب یاد ہے نا سر، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت، وہ یادگار سنت، ہر سال بقرعید کے موقع پر قربانی دے کے ہم بھائی اس کے اوپر عمل کرتے نہیں کرتے، اتنے بڑے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کہ اللہ رب العزت نے ان کو خلیل بنایا، کیا لقب ہے ان کا؟ خلیل اللہ۔ بولیے کیا لقب ہے؟ خلیل اللہ۔ تو وہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرض کرتے ہیں، قرآن مجید میں آیا، وہ حاضر ہو کر عرض کرتے ہیں کہ مولا ولا تخزنی یوم یبعثون، کیا فرمائے؟ یہ قرآن کا جملہ آیت ہے، ولا تخزنی یوم یبعثون، مجھے قیامت کے دن رسوا مت کر۔ تو ایسا ہرگز دماغ میں نہیں آنا، وہ جملہ اس لیے بولا تھا
کہیں اللہ کے نبی اللہ کے خلیل رسوا ہوں گے، معاذ اللہ استغفر اللہ، نہیں، یہ ان کی بہت بڑی عاجزی ان کے ساری ہے، وہ اللہ کی بارگاہ میں جیسا چاہے ویسا عرض کریں۔ تو انہوں نے عرض کیا اللہ کی بارگاہ میں کہ مولا ولا تخزنی یوم یبعثون، قیامت کے دن مجھے رسوا مت کر، یہ خلیل کہہ رہے ہیں۔ مگر ادھر حبیب کے لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، اللہ خود فرماتا ہے وہاں ابراہیم خلیل اللہ نے کہا پروردگار قیامت کے دن مجھ کو رسوا مت کر، یہاں اللہ نے خود فرمایا قیامت کا دن وہ دن ہوگا جس دن اللہ اپنے نبی اور محبوب کو اور محبوب کو ماننے والوں کو ہرگز رسوا نہیں کرے گا۔ نعرہ لیکن عاجزی سے صحیح کہنا پڑا کہ ولا تخزنی یوم یبعثون، مولا مجھ کو قیامت کے دن رسوا مت کر۔ یہاں خود آیت اتارتے ہوئے اللہ رب العزت فرما رہا ہے، بشارت دے رہا ہے یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا، میں قیامت کے دن نہ میرے مصطفیٰ کو رسوا کروں گا نہ مصطفیٰ کو چاہنے والوں کو رسوا کروں گا۔ کتنی عجیب بات ہے، مچل جانے کی کہ مصطفیٰ کی بات کر دیتا تو کافی تھا، میں اپنے محبوب کو سرکار مدینہ کو رسوا نہیں کروں گا، ایسا نہیں فرمایا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ میرے نبی کی ناک پڑھنے والے بھی تو ہے، میرے نبی کے گن گانے والے بھی تو ہیں، میرے نبی کی ثنا خوانی سننے والے بھی تو ہیں۔ تو ساتھ میں اللہ رب العزت نے وعدہ فرما دیا قرآن مجید میں، نہ میں میرے محبوب کو رسوا کروں گا نہ اس کے ساتھ رہنے والے مومنین کو رسوا کروں گا۔ دیکھیں فضیلت معلوم ہوئی، بولیے خلیل کی فضیلت زیادہ ہے حبیب کی فضیلت زیادہ ہے؟ حبیب، بولیے کیسے معلوم ہوا؟ وہاں خلیل نے خود کہا مجھ کو رسوا مت کر، یہاں حبیب کے لیے خدا نے خود کہا میں رسوا نہیں کروں گا۔ اچھا رسوا نہیں کرے گا تو پھر کرے گا کیا کرے گا؟ دیکھیے میں قرآن عرض کروں، صرف قرآن، قرآن میں تو کوئی ضعیف موضوع من گھڑت ایسا تو ہوتا نہیں نا قرآن میں، تو قرآن میں کوئی آئے ضعیف ہے؟ اب بھائی اللہ نے وعدہ فرمایا قیامت کے دن میں نبی کو بھی رسوا نہیں کروں گا اور مومنوں کو بھی رسوا نہیں کروں، بات صحابہ کی بھی نہیں ہوئی بھائی، مومنوں کی ہوئی، مومنوں میں ہم بھی ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، صحابہ کو رسوا نہیں کروں گا بولتا تو صرف صحابہ آ جاتے تھے، ہم لوگ میں تو قرآن مجید کا اعجاز ہے، کتنا خیال فرمایا اللہ رب العزت نے کہ میرا محبوب چونکہ امت سے بہت پیار کرتا ہے، پیار اتنا کرتا ہے کہ جب پیدا ہوا تو ہونٹ ہل رہے تھے ربی حبلی امتی کی صدا تھی، زندگی میں ظاہری زندگی میں جب تک رہا امت کے لیے روتا رہا، جب بوقت آخر میرے پاس آنے لگا اس وقت بھی امت کو یاد کر رہا تھا، زمین فرش پر بھی امت یاد تھی اور آسمان عرش پر پہنچا معراج کی شب تو امت کو یاد کرتا رہا۔ تو میرا نبی میری اس کی امت سے بہت پیار کرتا ہے، لہذا اس نے لگا دیا کہ میں مصطفیٰ کو بھی رسوا نہیں کروں گا اور امت کو بھی رسوا نہیں کروں گا۔ مگر کسی نہ امت کے لیے گارنٹی آئی، نہ قرآن میں آئی، نہ کسی اور کتاب میں آئی، نہ کسی نبی کے لیے گارنٹی آئی۔ دیکھیا قرآن سے کیا ثابت ہو رہا، ہم کو رسوا کرے گا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن، مگر ایمان اور یقین ضروری ہے۔ بھائی ڈاواں ڈول مسئلہ ہے، ارے بھائی کیا ہے کہ نہیں بول سکتے، وہ تو نہیں بول سکتے جاتے گڑے میں، یقین کیا بولی، یقین ہونا، وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، بھائی آپ عبادت بھی کر رہے ہیں تو یقین کے ساتھ کرنا چاہیے، یقین کے بغیر کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی۔ تو اب میں کیا عرض کر رہا تھا، رسوا تو نہیں کرے گا تو پھر کرے گا کیا، کیا کرے گا؟ یہ بھی میں سورہ نمل کی آیت پڑھوں، پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام ہے، کون ہے بولی، حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام،
یہ کس کے بیٹے ہیں؟ حضرت سیدنا داؤد علیہ السلام کے. کس کے بیٹے ہیں؟ داؤد علیہ السلام. یہ سب ہم یاد رکھنا ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ کے ولی ہیں، اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے نبی ہیں. صرف وہ نبی نہیں، ان کے والد بھی نبی ہیں، نبی کے بیٹے بھی ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام جن کے قبضے اختیار میں اللہ رب العزت نے بہت ساری چیزوں کو مسخر کر دیا تھا، ہواؤں کو حکم دیتے، ہوائیں آپ کے لشکر کو لے کے دوسری جگہ منتقل ہو جاتی تھی. بھائی آپ کے بارگاہ میں پرندے حاضر رہتے، جانور حاضر رہتے، جنات حاضر رہتے، ہر چیز کو آپ کے لیے مسخر کر دیا تھا اللہ رب العزت. مگر وہ سلیمان علیہ السلام، سورہ نمل میں آتا ہے، بھائی اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، قال ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین. اللہ نے فرمایا، قرآن میں بیان کر دیا ان کی بولی. حضرت سلیمان علیہ السلام نے کیا عرض کیا تھا؟ اللہ کے نبی ہیں، فضیلت والے ہیں. وہ عرض کرتے ہیں کہ مولا مجھے ایسی توفیق دے دے کہ میں تیری نعمت کا شکریہ ادا کروں. ان اشکر نعمتک التی انعمت علی، جو نعمت تو نے مجھ پر عطا کی، میرے والدین کو دی، میں اس کا شکریہ ادا کرنے کی توفیق دے دے. آگے جملہ سنیں، اللہ فرماتا ہوا ان اعمل صالحا ترضاه، مجھے ایسے عمل کی توفیق بھی عطا فرما جس سے تو راضی ہو جائے. کیا جملہ ہے بھائی؟ سلیمان علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ کیا عرض کیا اللہ کی بارگاہ میں؟ مجھے ایسے عمل کی توفیق دے دے جس کو کرنے کے بعد تو راضی ہو جائے. وہاں سلیمان جیسے فضیلت والے کی زبان سے خود نکل رہا ہے کہ مولا ایسا عمل کروں جس سے تو راضی ہو جائے. یہاں حبیب خدا کی بات ہے تو اللہ رب العزت سورہ الضحا میں فرماتا ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. مصطفیٰ وہ سلیمان تھا جو خود کہہ دیا تھا اے اللہ تو مجھ سے راضی ہو جا، یہاں تو مصطفیٰ ہے، میرا چنندہ محبوب ہے، میں تجھ سے کہتا ہوں کہ تو راضی ہو جا. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى عَنْ قَرِيب، آپ کا رب آپ کو اتنا دے گا کیا آپ راضی ہو جائیں گے. تو اللہ کی رضا کون چاہ رہے ہیں؟ سلیمان علیہ السلام. مگر یہاں سرکار کی رضا کون چاہتا؟ خود خدا. خدا کی رضا چاہتے ہیں جو عالم خدا چاہتا ہے رضا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو دیکھیے مرتبہ آپ سمجھ میں آئے، حضرت سلیمان علیہ السلام بھی رسول، حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ کے نبی، فضیلت والے، دوسروں کی تو بات ہی نہیں. وہ جملہ یاد، دوسروں کا کوئی تذکرہ ہی نہیں کہ اچھل اچھل کے تذکرے کر لے رہے، کوئی حیثیت نہیں، کوئی قابلیت نہیں، کوئی چیز ہی نہیں ہے دوسرے، صرف رسولوں کی بات، صرف رسول. حضرت سلیمان علیہ السلام وہاں خود کہہ رہے ہیں ان اعمل صالحا ترضاه، مولا تو راضی ہو جائے. مگر یہاں اللہ فرماتا ہے کہ مصطفیٰ میں تجھ کو انقریب اتنا دوں گا، اتنا دوں گا، اتنا دوں گا. خاص بات ہے بھائی، اللہ یہ نہیں فرمایا کہ میں اتنا دیا اتنا دیا اتنا دیا، نہیں فرمایا. یقیناً دیے کی بات بھی فرمایا اللہ رب العزت نے، انا آتیناک الکوثر، ہم نے آپ کو خیر کثیر دے دیا، بہت زیادہ دے دیا. لیکن اس آیت مبارکہ میں جس میں مصطفیٰ کی رضا چاہتا ہے اس میں فرما رہا ہے مصطفیٰ جو کچھ دینا تھا دے دیا، مگر انقریب قیامت کے دن آپ کو وہ کچھ دوں گا جس سے آپ راضی ہو جائیں گے. ہمارے نبی نے فرمایا میں قیامت کے دن اس وقت تک اللہ سے راضی نہیں ہو سکتا جب تک میرا ایک امتی بھی دوزخ میں رہے گا. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، وہ مصطفیٰ کی رضا چاہتا ہے. تو یہی فرق ہے بھائی دیگر رسولوں میں اور ہمارے نبی میں. دیگر رسول بھائی اللہ کی رضا چاہتے ہیں، بہت بڑا درجہ ہے، مگر یہاں خدا خود مصطفیٰ کی رضا چاہتا ہے. یہ ہو گئی بات. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس چلو، میں قرآن پڑھوں گا، صرف قرآن. کیا بولیے؟ ضمنی اعتبار سے اگر کچھ حدیثیں آئے تو آئیں گی، یا قرآن پڑھ لو میں آئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام وہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے، بھائی آج بھی سورہ طٰہٰ کے اندر موجود ہے،
انہوں نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری، مولا میرے سینے کو میرے لیے کھول دے، میرے لیے میرے کام کو آسان بنا دے. یہ کون بولے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں خود عرض کر رہے خود کہ مولا میرے سینے کو کھول دے. سینے کو کھولنے کا مطلب، سینے کو کھولنے کا مطلب مفسرین نے بیان فرمایا کہ یہ علم ہے. کیا ہے بولیے؟ علم ہے. پھر اس کا ایک مطلب حوصلہ ہے، جرت، ہمت. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کس سے ٹکر لینا تھا؟ فرعون سے، فرعون کی قوم سے، اس کے ظلم سے ٹکرانا تھا. انہوں نے عرض کیا مولا میرے سینے کو کھول دے، یعنی مطلب مجھے علم دے، مجھے جرت اور ہمت دے، میرے معاملے کو آسان بنا دے. وہ موسیٰ تھے جو اللہ کے کلیم تھے، بہت بڑا مقام ہے، دوسروں کی تو بات ہی نہیں، بہت بڑا مقام ہے. انہوں نے خود عرض کیا تھا رب اشرح لی صدری، مولا میرے سینے کو کھول دے. یہاں سورہ علم نشرح میں اللہ رب العزت خود مصطفیٰ کے لیے فرما رہا ہے علم نشرح لک صدرک. اے مصطفیٰ، وہ موسیٰ تھے، انہوں نے حاضر ہو کر دعا کی تھی مولا میرے سینے کو کھول دے، کیا اب تیری بارگاہ ہے اور تیرا معاملہ ہے، تیری محبت کا سوال ہے، تیرے پیار کا سوال ہے. علم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کے سینے کو نہیں کھولا؟ وہاں موسیٰ نے خود کہا کہ کھول دے، یہاں اللہ خود پہلے سے اظہار کر رہا ہے کیا اے مصطفیٰ ہم نے آپ کے سینے کو نہیں کھولا. یہاں مانگنے سے پہلے سینہ کھول دیا گیا، وہاں مانگنے کے بعد سینہ کھول دیا گیا. تو فرق کیا ہوا معلوم اس کا؟ فرق کیا ہوا؟ فرق بھی قرآن مجید میں آیا، جو مانگ کے سینہ کھولنے لگا تھا تو ان کو کچھ علم ملتا، اور جس ہستی کو وہ خود اپنی طرف سے سینہ کھول دیتا ہے تو اس کو سب کچھ مل جاتا ہے. چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام کی بات، حضرت آدم علیہ السلام کے لیے قرآن مجید میں آیا سورہ بقرہ پہلے پارے میں وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، اے آدم کی ذات وہ ہے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام ناموں کا علم دے دیا. کون سا علم دیا بولی آدم؟ یہ علم بھی بہت بڑی فضیلت ہے، پھر یہ بات یاد رکھنا فضیلت کا جو لفظ ہے نا، فضیلت کا، یہ علم کے ساتھ زیادہ استعمال ہے. تو اسی لیے وہ خلعت فضیلت بولتے، مطلب فاضل جب ہو جاتے، علم میں ترقی ہو جاتی تو ان کو جو لبادہ پہنایا جاتا ہے خلعت، وہ فضیلت نام ہے، فاضل جس کو بولتے. تو علم کے ساتھ گہرا تعلق ہے فضیلت کا. تو حضرت آدم علیہ السلام کی فضیلت یہ تھی کہ ان کو ناموں کا علم دیا گیا. کس کا؟ ناموں کا علم دیا گیا. میں آپ سے سادے انداز میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں اتنا بڑا آدمی نہیں ہوں، میرے لیے بہت مشکل بات ہو گئی، اب جیسے یہ کرسی ہے میں نیچے بیٹھنے کے بھی قابل نہیں ہوں، تو میرے احباب نے یہ کرسی جو رکھی ہے، یہ کرسی اب کی پیداوار ہے یا مطلب 1400 سال پہلے، 2000 سال پہلے تھی کرسی؟ بولیے بھائی، بھائی اب کی ہے نا، بھائی ایسا یاد رکھو کہ یہ بدعت ہے کرسی، بعد میں نکلی سو ہے. کیا ہے؟ تو یہ کرسی اب نکلی، مائک اب نکلا، گلدستہ اب نکلا، یہ انگوٹھی اب نکلی، ہمارے ایسے گھر اب ہوئے، ٹوپیاں مختلف قسم کی اب ہوئی، قالینیں اب ہوئی، لاکھوں کروڑوں چیزیں اب پیدا کی گئی یا اس سے ذرا پہلے پیدا کی گئی. بھئی آدم کے زمانے میں تو نہیں تھے، لیکن حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے ایسی بے مثال فضیلت عطا فرمائی تھی. وہ قرآن میں اعلان کرتا ہے کہ چیزیں کروڑوں لاکھوں کروڑوں قیامت تک ابھی نہیں آئے، وہ بھی آنے والے ہیں، لیکن آدم کو اللہ نے ساری چیزوں کے نام سکھا دیے. حضرت آدم علیہ السلام کو اس وقت ان کے پیدا ہونے کے بعد ہی لاکھوں سال پہلے ان کو معلوم تھا میں ہونے والا ہے، جبکہ یہ نکالنے والے کو شاید ایک سال پہلے نہیں معلوم تھا ہوں گا میں نکالنے والا ہوں، میں بنانے والا ہوں. بھائی آدم علیہ السلام کو اس زمانے میں ہر چیز کا نام سکھا دیا گیا، کیا ہے؟ مگر وہ آدم کا علم ہے
جس کے لیے اللہ نے فرمایا کہ ناموں کا علم دیا. اس کا بولیے یہ ناموں کا, بلکہ جو قید لگا ہے نا اللہ رب العزت ناموں کا, تو یہ قید کی بات ہے نا, تھوڑی بات ہے. ناموں کا علم دیا تو اتنا علم ہو گیا, اتنا علم ہو گیا کہ قیامت تک آنے والی ساری چیزوں کی حیثیت اور ان کی اہمیت, پھر ان کی حقیقت حضرت آدم علیہ السلام جان لیے. مگر جب اپنے محبوب کی بات آئی تو اسی قرآن مجید میں آتا ہے, وہاں آدم کے لیے فرمایا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا, میں نے آدم کو ناموں کا علم دیا. یہاں مصطفیٰ کے لیے فرمایا وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ, اے مصطفیٰ وہ آدم تھے, میں ناموں کی کنڈیشن لگا کر علم دیا تھا, اور یہ تو میرا محبوب اور مصطفیٰ ہے, میں نے تجھے جو تو نہیں جانتا تھا سب کچھ علم دے دیا. وہ ناموں کا علم بھی کچھ کچھ علم ہے, مگر یہاں نبی کے لیے فرمایا گیا سرکار کے لیے کہ سب کچھ علم دیا. کیا ہے تو فضیلت ہو گئی نا آدم کے مقابلے میں ہمارے نبی کی علم میں, کہ آدم کو ناموں کا ملا, ہمارے نبی کو سب کچھ ملا علم, ہے نا بھائی. تو لہذا بہت ساری باتیں قرآن مجید کے اندر ہمارے نبی کی فضیلت کی بیان کی گئی, قرآن مجید میں آیا. قرآن مجید ایک خاص بات ہے کہ اللہ رب العزت سورہ الگ نشرح میں جو فرمایا کسی نبی کے لیے نہیں آیا, وہ ہے بھائی اللہ فرماتا ہے ورفعنا لک ذکرک, بھائی اللہ فرماتا ہے ہم نے اے مصطفیٰ آپ کے خاطر آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. یہ جملہ کسی نبی کے لیے نہیں آیا, بھائی اللہ نے آدم سے نہیں فرمایا کہ ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کیا, بھائی اللہ نے نوح علیہ السلام کے لیے نہیں فرمایا کہ ہم نے آپ کے ذکر کو اس طرح بلند کیا آپ کے خاطر, موسیٰ علیہ السلام کے لیے نہیں فرمایا کہ آپ کے ذکر کو آپ کے خاطر ہم نے بلند کیا. یہ آیت مبارکہ جس میں اللہ رب العزت نے ہمارے نبی کے ذکر کو بلند کرنے کی بات ایک نرالے پیرائے میں بیان فرما رہا ہے, یہ صرف مصطفیٰ کی خصوصیت اور شان ہے. تو اب دیکھو رسولوں میں بلندی کے اعتبار سے ہمارے نبی کتنے بلند ہیں. خاص بات ہے, اس میں ابھی سمجھا نہیں آیا, ابھی نہیں سمجھ میں آیا. یہاں کیا بنا فرمایا اللہ تعالیٰ ورفعنا لک ذکرک, یا اے مصطفیٰ اے محبوب ہم نے آپ کے خاطر آپ کے ذکر کو بلند کیا. دوسرے نبی وہ ہیں جن کی ذات کو اللہ بلند کیا, یہاں ہمارے نبی کے لیے فرمایا اے مصطفیٰ تیری ذات وہ تو کوئی سمجھ ہی نہیں سکتا ہے, ہم نے دوسرے نبیوں کی ذات سے زیادہ تیرے ذکر کو بلند کر دیا. کیا ذکر بلند کیا, ذات کی بات نہیں ہو رہی ہے, ذکر بھی اتنا بلند, پھر تیرے خاطر بلند کیا, تیرے خاطر تیرا ذکر بلند کیا. تو یہ جملہ پورے قرآن میں, پوری حدیثوں میں, پوری کتابوں میں کہیں بھی بھیا آئے غیروں کی تو بات ہی نہیں ہے, رسولوں کے لیے بھی نہیں آیا. یہ عظمت اور فضیلت اور شان ہے ہمارے نبی, اس لیے اللہ رب العزت فرما رہا ہے ورفع بعضهم درجات, میں نے میرے محبوب کو درجوں بلند کر دیا ہے. بلند لوگوں کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا درجوں بلند کیا ہے. پھر اس کے بعد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیثوں میں بھی ذکر فرمایا, حدیثوں میں خود بھائی اپنی فضیلت اور عظمت شان لوگوں کو بتانے کے لیے, تاکہ لوگ نہ بگڑے, گمراہ نہ ہو, لوگ جانے, ان کو معلوم ہو حقیقت کیا ہے, فخر کے طور پہ نہیں بلکہ حقیقت بیانی کے طور پر اللہ کے رسول نے فرمایا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے, بیہقی شریف کی حدیث ہے, کون سی بولی ہے بھائی, تو اس میں آتا ہے کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے ساتھ تشریف فرما ہے, صحابہ کے ساتھ, دور سے ایک شخص آتا ہوا نظر آیا, لوگوں کو پتہ نہیں چل رہا تھا کہ آنے والا کون ہے, لیکن مصطفیٰ نے جیسے ہی دیکھا تو سرکار نے فرمایا وہ جو آنے والا شخص ہے نا ہوا سید العرب, وہ عرب کا سردار ہے. کیا فرمایا حضور, وہ آنے والا شخص عرب کا سردار ہے. لوگ انتظار کرنے لگے کون ہے, کون خوش نصیب ہے جس کو سرکار دو عالم نے عرب کا سردار کہا. جیسے قریب آئے تو حضرت مولا علی تھے, سبحان اللہ, کون سے بولیے, ابھی علی علی کا کلام چلا تھا نا,
تو یہ بات یاد رکھیں, علی کے معنی کیا ہے؟ بھائی علی کے معنی بلند. بولیے بھائی علی کا معنی کیا ہے؟ نام میں خود اتنی زیادہ بلندی کے معنی ہے. کوئی اگر علی کا نام لے کے اگر علی کی توہین کرتا ہے تو خود توہین والا ہوتا ہے, لیکن علی تو نام سے بھی بلند ہے. سبحان اللہ بلند. بھائی اسی طریقے سے فاطمہ ہے, یاد رکھ. کوئی بولے بھائی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ معاذ اللہ میدان کربلا میں اپنے بیٹوں کو نہیں بچائے. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کوئی بولے وہ کیا بچا سکتی ہیں؟ تو یاد رکھنا فاطمہ کے جو معنی ہے اس سے خود معلوم ہوتا ہے ان کی پوزیشن کیا ہے. یہ فاطمہ نام کون رکھے؟ سرکار نے رکھا نا. پھر یہ فاطمہ اللہ کے پاس پہلے سے طے تھا نام. فاطمہ کے معنی کیا ہے؟ علی کے معنی کیا بولیے؟ بلند. کوئی اگر بولے گا علی کے لیے نہیں بھائی علی کم ہے, تو بھی نام بتا دیتا ہے کہ بلند ہے, بولنے والا جھوٹا ہے. اسی طریقے سے فاطمہ, فاطمہ کے لیے کچھ بھی کہے زمانہ, کیسی بھی توہین وہ کرنے کے لیے تیار ہو جائے, وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنائے, لیکن فاطمہ کے معنی خود بتاتے ہیں کہ فاطمہ اس ہستی کا نام ہے جو ہم جیسے گناہگاروں کو جہنم سے چھڑانے والی. فاطمہ کے معنی کا چھڑانے والی جہنم. کس سے چھڑانے والی؟ حدیث میں خود آیا کہ میری فاطمہ میری بیٹی یہ اپنے چاہنے والوں کو دوزخ سے چھڑانے والی. تو لہذا حضرت مولا علی آ رہے ہیں, سرکار نے دیکھا, دور سے دیکھ کر فرمایا کہ عرب کا سردار آیا, سید العرب. قریب جب آئے تو حضرت مولا علی, تو حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ میں عرض کرنے لگی یا رسول اللہ آپ نے علی کے لیے فرمایا عرب کے سردار, بھائی لستا سید العرب, کیا آپ عرب کے سردار نہیں ہیں؟ ہم سمجھتے تھے کہ آپ عرب کے سردار ہیں, آپ نے علی کو بنا دیا کہ علی عرب کے سردار ہیں. تو آقا دو جہاں نے مسکرا کر فرمایا کہ عائشہ عرب کا سردار تو علی ہی ہے, جہاں تک میری بات ہے بغیر فخر کے کہہ رہا ہوں میں عرب کا سردار نہیں, آنا سید العالمین ساری کائناتوں کا سردار, میں سارے عالموں کا سردار. تو یہ فضیلت سرکار نے خود بیان فرمائی نے اپنی, کس کے لیے بیان فرمائی؟ ہم جیسے نہ سمجھوں گے کہ میرے مرتبے کو لوگ سمجھیں, بدگمانی کا شکار نہ, بے ادبی کا شکار نہ, گستاخی نہ کرے. سرکار نے خود اپنی زبان اقدس سے بیان فرمایا. پھر میں آخری مرحلے میں آ رہا ہوں, آپ کو فرقان صاحب سے بہت کچھ سننا ہے, تو لہذا آپ دیکھیے فجر کی نماز یاد ہے نا, تو اب آپ کی مرضی ہے ہمارے حضرت کی مرضی ہے کہ آپ لوگ کیسی بات کرتے, کیا فائدہ کر لیتے. دیکھیے فجر تک بولتے یا نہیں, کیسا کیسا پروگرام ہے. سرکار پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کا منظر بتاتے ہوئے فرمایا, قیامت کا, قیامت میں کس کی چلنے والی ہے بولی؟ ہر آدمی کی زبان سے یہ نکلتا کہ اللہ کی چلنے والی, وہ تو قیامت کا میدان ہے, وہ تو اللہ کی ہی یہاں پہ بھی چلتی ہے, مگر خاص طور پہ قیامت کا جو میدان ہے وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بادشاہت کا اظہار ہر ایک کے سامنے ہونے والا ہے. اللہ رب العزت سورہ ملک میں فرماتا ہے کہ اس وقت میدان محشر میں اللہ رب العزت اعلان فرمائے گا لمن الملک اليوم, آج کس کی بادشاہت ہے؟ کوئی بول نہیں سکیں گے مولا تیری بادشاہت ہے, یہ بھی نہیں بول سکیں گے, کیونکہ اللہ جلال میں ہوگا, حد سے زیادہ غصے میں ہوگا, شدت غضب میں ہوگا, ہر ایک تھرا رہے ہوں گے, ہر ایک کانپ رہے ہوں گے. 50,000 سال کا وہ دن ہوگا, بھوک کی سختی اتنی انتہا کو پہنچے گی, پسینے میں لوگ ڈوبے ہوئے ہوں گے, انتظار کتاب میں بہت زیادہ ان کی زبانیں کانپے ہو گئی ہوں گی, بڑی تڑپ ہوگی, استراحت بے چینی,
بے قراری، ایسی بدسکونی کبھی بھی کسی کو نہیں دکھی ہوگی، نہ کبھی کسی کو محسوس ہوئی ہوگی۔ سارے لوگ پریشان ہوں گے، سارے اہل محشر ہیں، حضرت آدم سے لے کر قیامت تک پورے انسان کھڑے ہیں، کوئی خاص امت نہیں ہے، پوری امتیں ہیں اور پوری امتوں کے پورے نبی بھی۔ تو اللہ فرما رہا ہے لمن الملک اليوم، میں آج کس کی بادشاہت ہے؟ تو سب خاموش، کسی کے اندر سکت نہیں، تیرا اللہ خود فرمائے گا، جواب وہ خود دے گا۔ للہ الواحد القہار، بھائی آج قہار کی بادشاہت ہے، میں غضب اور جلال میں ہوں، میری بادشاہت ہے، کسی کو دم مارنے کی اجازت نہیں، کوئی حرکت نہیں کر سکتا، پورا روز محشر پریشان ہے، بہت دلک رہے ہیں لوگ، تو یہ اللہ کی بارگاہ میں سجدہ بھی کرنے سے کر رہا ہے۔ تو ایسے عالم میں سرکار نے خود فرمایا کہ لوگ فضیلت والوں کے پاس جائیں گے، اس کے پاس فضیلت، بھائی حضرت آدم کے پاس چلیں گے، سرکار ڈھونڈتے ڈھونڈتے پہنچیں گے اور بولیں گے کہ عرض کریں گے، سرکار آپ آدم ہیں، صفی اللہ، بھائی آپ کی بارگاہ میں فرشتوں سے سجدہ کروایا گیا، فرشتوں نے آپ کو سجدہ کیا، پہلے انسان ہیں آپ، ہمارے والد ہیں، تو آپ اللہ کی بارگاہ میں عرض کریں کہ حساب کتاب جلدی شروع ہو جائے، بہت پریشان ہے۔ تو حضرت آدم علیہ السلام فضیلت والے ہیں، مگر پھر بھی جواب دے رہے ہیں اذهبوا الى غيري، دوسروں کے پاس جاؤ، کیا فرمائے؟ سیدھے ڈھونڈتے ڈھونڈتے نوح علیہ السلام کے پاس پہنچے، وہ بھی وہی بولیں گے دوسروں کے پاس جاؤ، ہوتے ہوتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچیں گے، اب حدیثوں میں آتا ہے، ہر حدیث کی کتابیں موجود ہیں، تو وہاں جانے کے بعد وہ بھی کہیں گے کہ میں دور دور سے خلیل تھا، دوسروں کے پاس جاؤ، موسیٰ علیہ السلام کے پاس گئے، وہی جواب ملا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچیں گے، وہی جواب ملے گا، مگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اشارہ بھی دے دیں گے کہاں جانا ہے۔ ڈھونڈتے ڈھونڈتے سرکار مدینہ کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے، پورے لوگوں کی، پورے نبیوں کی امتیں بھی ہیں، پورے نبی بھی ہیں، سب مل کر حضور کی بارگاہ میں پہنچیں گے، تو آقا دو جہاں یہ نہیں فرمائیں گے کہ دوسروں کے پاس جاؤ، یہ بھی نہیں فرمائیں گے کہ تم خود خدا کے پاس جاؤ، بلکہ اللہ کے حبیب فرمائیں گے کہ انا لہا انا لہا انا لہا، اس کام کے لیے، شفاعت کے لیے، سفارش کے لیے آج میری ہی چلنے والی ہے، میں ہی اس کے لیے مقرر ہوں، کسی کو دم مارنے کی اجازت نہیں ہے۔ للہ الواحد القہار، یہ اللہ رب العزت کی طرف سے صدا آئی، جلال میں ہے پروردگار عالم، سرکار پاک صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین، ساری امتوں پر رحم کھا کر، سارے نبیوں پر رحم کھا کر، فضیلت والوں کو لے کر، فضیلت والوں کے پیچھے ان کے پیروکاروں کو لے کر اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے۔ سرکار فرماتے ہیں جیسے میں بارگاہ الہی میں حاضر ہو جاؤں گا، سجدے میں گر جاؤں گا، جب سجدے میں چلا جاؤں گا تو اللہ رب العزت کا جلال جمال میں بدل جائے گا، اس میں بدل جائے گا، اس سے ٹھنڈا ہو جائے گا۔ آپ بتائیں دوسروں کے پاس جاؤ، یہ کون بھیج رہے تھے؟ ولی، نبی، بھائی آدمی ہیں دوسرے، فضیلت والے بھیج رہے تھے، کون بھیج رہے؟ فضیلت والے دوسروں کے پاس بھیج رہے تھے، بھیجتے بھیجتے رفت والے کے پاس پہنچے۔ ایک فضیلت ہوتی ہے، ایک رفت ہوتی ہے، فضیلت کس کو بولتے معلوم؟ بھیا ایسا مرتبہ جس کے بعد پھر مرتبہ ہو سکتا ہے، کیا بولتے کس کو بولتے بولیے؟ بھیا ایسا مرتبہ جس کے بعد پھر مرتبہ ہو سکتا ہے، تو اس کو بولتے کیا؟ فضیلت۔ رفت کس کو بولتے؟ ایسا مرتبہ جس کے بعد کوئی مرتبہ نہیں ہو سکتا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ دیگر نبیوں کو فضیلت دیا ہے، ہمارے نبی کو رفت دیا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ۔ تو کیسے فرمایا اللہ تعالیٰ؟ دیکھیے قرآن سے ثابت ہے، تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا، فضیلت کی بات، بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ مِنْهُمْ مَنْ كَلَّمَ اللَّهُ، موسیٰ کی بات ہو رہی لیکن وہ اس فضیلت کے تحت میں، آگے جب مصطفیٰ کی بات ہوئی تو اللہ نے فرمایا
فضلا نہیں فرمایا رفع بعضهم درجات، میں نے میرے مصطفیٰ کو رفعت دے دی. تو فضیلت والے رفعت والے کے پاس بھیج دیے، بھیج دیے تو سب کا کام بن گیا. اب بخاری مسلم ترمذی سب حدیثوں کو کھنگال کے دیکھیں گے تو جب اللہ کے حبیب پروردگار عالم کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو جائیں گے تو پروردگار عالم کا جلال جمال میں بدل جائے گا. پھر اللہ فرمائے گا، رب کائنات کا پہلا جملہ ہوگا، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مطلب جس یا محمد کے لیے آج دو لوگ شرک کا فتویٰ دیتے ہیں کہ اگر کوئی یا محمد بولے، یا رسول اللہ بولے، یا مصطفیٰ بولے، کیا ہوتا بولے؟ مگر اللہ تعالیٰ خود پورے بزم محشر میں یا محمد کہہ کے بتا رہا ہے کہ ارے نادانو، تم بہت بڑی غلطی میں تھے، یا محمد کہنا ہی اصل توحید تھی. تو یا محمد کا مطلب نام لے کے پکارنا بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ پیارے کے معنی میں. اللہ کیا فرمائے گا؟ اب جلال جا کے جمال میں کتنا تبدیل ہوگا دیکھیں. اللہ کتنا خوش ہو گیا سرکار کو دیکھ کر. پروردگار عالم فرمائے یا محمد اے پیارے، کیا لفظ ہے بولیے؟ یہ محبت بھرا لفظ ہے نا، حد سے زیادہ محبت بھرا لفظ ہے. پھر اگر کسی کو ہم اے لڑکے بولے، یہ بھی محبت کا لفظ ہے، مگر اس سے زیادہ محبت کا لفظ ہے اے پیارے. تو یہ بہت بڑی محبت کا لفظ ہے بلا تشبیہ و تمثیل. اللہ فرمائے گا کہ اے پیارے، محبت کی بولی بولنے کے بعد فرمائے ارفع راسک، میرے محبوب پیارے اپنے سر کو اٹھاؤ. سجدے کی حالت میں سر کو اٹھاؤ کا مطلب وہ خدا جو قرآن مجید میں فرمایا کہ بندہ خدا سے سب سے زیادہ سجدے میں قریب ہوتا ہوتا. نماز ہم پڑھتے تو قیام میں، قائدے میں، رکوع میں قریب ہوتے، زیادہ سجدے میں قریب ہوتے. تو اسی لیے وہ سجدے میں جا کے بھی دعا کرنے کی زیادہ تلقین ہے نا، کیونکہ اللہ کے قریب بہت ہو جاتا بندہ. کس میں قریب ہوتا؟ رکوع میں، قیام میں، سجدے میں. سجدے میں تو سرکار اگر سجدے میں تو ہیں تو اسی میں کیا کہنا ہے کہہ دو، بولتا تو کیا ہوتا تھا؟ سرکار تو اللہ سے بہت قریب ہو گئے سجدے میں، مگر اللہ کیا فرما رہا ہے؟ نہیں ہے پیارے، پہلے سر اٹھاؤ. وہ اور لوگ ہیں جن سے میں سجدے میں بات کروں گا، تم میرے پیارے اور محبوب ہو، پہلے چہرے کو دیکھوں گا، بعد میں بات کروں گا. پہلے حسن و جمال کو دیکھوں گا، بعد میں بات کروں گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ مصطفیٰ کا حسن خود دیکھنے کے لیے کہ میں نے اپنے پیارے کو کیسا سجایا ہے اور کیسا نور کا پیکر بنایا ہے، وہ دیکھنے کے لیے اور پورے لوگوں کو دکھانے کے لیے سر اٹھانے لگا ہے. سبحان اللہ، یہ ارفع راسک سر اٹھائیے. بھئی ایسی فضیلت، پھر ایسا درجہ شان میدان محشر میں بھی کسی نبی کو نہیں مل رہا ہے. اے فضیلت والے تو پیچھے کھڑے ہوئے، صرف رفعت والے سے بات ہوئی. تو اللہ فرمائے گا اس کے بعد قل تسمع، پہلے بولے گا سر اٹھائیے، سر اٹھائے سرکار. اس کے بعد فرمائے گا قل تسمع، بولیے کیا بولنا ہے، آج آپ کی ہی سنی جائے گی. سبحان اللہ، ابھی تو بول رہا تھا لمن الملک اليوم، آج کس کی بادشاہ حق ہے، کسی کو جواب دینے کی سکت نہیں تھی، مگر ابھی فرما رہا ہے بھئی اپنے محبوب کو دیکھ کر کہ آج بولیے آپ کی ہی سنی جائے گی. قل تسمع، اس کے بعد فرمائے گا وشفا تشفا، آپ جس کے بارے میں شفاعت کرنا چاہیں کریے، آج آپ کی شفاعت ہی قبول کی جائے گی. تو دیکھیں ہمارے نبی کو رفعت ایسی ملی کہ میدان محشر میں بھی جو پریشانیوں کا دن ہے اس میں خدا نے اپنی عطا سے صرف مصطفیٰ کو اختیار دیا ہے کہ میدان محشر میں کسی کی نہیں چلے گی، صرف مصطفیٰ کی چلے گی. مصطفیٰ کی چلے گی. تو لہذا ہم کو یہ سبق قرآن حدیث کی روشنی میں یاد رکھنا ہے
کہ ہم کو فضیلت والے نبی نہیں ملے، ہم کو رفعت والے نبی ملے۔ جب ہم کو رفعت والے نبی ملے تو فضیلت والے نبیوں کی امت صرف امت تھی، مگر ہم رفعت والے نبی کی جو امت بنے تو قرآن کہتا ہے کنتم خیر امتی، فضیلت والے رسولوں کی جو امت تھی صرف امت تھی، مگر تم لوگ خوش نصیب ہو کہ رفعت والے نبی کی امت ہو تو تم امت نہیں بہترین امت، خیر امتی بہترین امت ہے نا، ہم امت ہیں یا بہترین امت، مگر بہتری برقرار رکھنا ہے تو فجر کی نماز پڑھنا ہے انشاءاللہ، ہے نا بھائی۔ اب اتنے مرتبہ تو میں بول دیا تو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ میلاد کی برکتیں ہم لوٹ کے جائیں گے نا فجر کے بعد انشاءاللہ، ہاں۔ مگر اب آخری وقت میں اگر ہم لوگ سو جائیں گے فجر کی نماز تو چھوٹ جانے کا اندیشہ زیادہ ہے۔ پہلے کے لوگ ایسے تھے کہ ان لوگوں کو شیطان بھی نہیں سلاتا تھا، کیا ہے ان کو سلاتا نہیں تھا، ہم لوگوں کو سلاتا تھا۔ آپ بولیں گے ارے ایسا کیسا نہیں سلاتا تھا، وہ لوگوں کا معمول یہ تھا کہ اگر خدا نہ خواستہ کبھی کوئی ایک نماز بھی اگر قضا ہو جاتی تو قضا نماز پڑھ لیتے تھے، پڑھنے کے بعد دن بھر 500 رکعت نفل پڑھتے تھے بدلے۔ اب شیطان دوسرے دن خود آ کے اٹھاتا تھا فجر کے، ایسے کئی واقعات صحابہ کے لیے، پوچھے کہ کیوں آج شیطان ہو کے میرے کو نماز کے لیے کیوں اٹھا رہا، تو بولنے لگا کل کا دن دے دیا سر، پہلے اٹھا دے رہا ہوں تاکہ فجر کے فرض ہی پڑھ لیں، آپ وہ 500 رکعت نفل پڑھ لیں گے تو میرے کو تکلیف ہو جائے گی۔ مگر ہماری حالت تو بہت ظاہر بہت بگڑی ہوئی حالت ہے نا بھائی، فرائض ہم ادا نہیں کر سکے تو نوافل میں کہاں جا سکتے، تو اسی لیے ہم لوگ مطلب سونا نہیں ہے سمجھے، آج سو گئے تو فجر قضا ہو جاتی نا، زیادہ اندیشہ ہے۔ فجر کی نماز کی پابندی، دیگر نمازوں کی پابندی، سرکار کے فرامین پر بھی عمل کرنا ہے۔ میں ایک جملہ اس سال بہت زیادہ عرض کر رہا ہوں، ہر جگہ کہیں پہ بھی گیا، وہ یہ ہے کہ ہم غلاموں کے لیے یہ تعلیم ہے دین اسلام کی کہ ہم نبی کی صورت سے محبت کریں، نبی کی صورت سے محبت کریں، نبی کی اطاعت، نبی کی سیرت کی اطاعت کریں، سیرت کو اپنائیں، صورت کو چاہیں، تو اسی کو غلام محمدی بولتے ہیں، یہی اہل سنت و جماعت۔ کیا ہوتے سنی؟ سنی کس کو بولیں گے؟ صورت سے محبت کرنے والا، سیرت کو اپنانے والا، محبت کر کے اپنانے والا ہوتا ہوں۔ بعض لوگ صرف سیرت کو اپنانے کے پیچھے دوڑتے رہتے ہیں، صورت کی بات نہیں کرتے، صورت سے محبت نہیں کرتے، وہ بھی غلط۔ لہذا ہمارا کام کیا ہونا چاہیے؟ صورت سے محبت کریں، سیرت کو اپنائیں۔ سیرت کو اپنانے کا سب سے بڑا مرکزی عمل نماز۔ پروردگار عالم مجھ گنہگار کو یا آپ تمام حضرات کو میلاد پاک کی مجلس پاک کی برکتوں سے مالا مال فرمائے، جتنے احباب نے مجلس سجائی ہے سب کی زندگیوں میں، دنیا میں، آخرت میں بہاریں عطا فرمائے، یہاں کے سارے محلے والوں پر لطف و کرم کی بارش فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ آپ بیٹھیں گے تو خان صاحب آپ کے